प्रोग्राम मेहमान खुसूसी में मैं हूं आपकी मेज़बान तैयबा सत्तार। हमारे साथ प्रोग्राम में आज जो मेहमान हैं वो एक बेहतरीन और बासलाहियत शायरा हैं, एंकर पर्सन हैं, राइटर हैं, ख़वातीन और बच्चों के लिए अदब के हवाले से बहुत कुछ लिख चुकी हैं और मुख्तलिफ तालीमी इदारों में इनकी शायरी और नसर सिलेबस में शामिल है। ब्रिटिश कौंसिल ने इन्हें ढाका में मुनक्किद होने वाली यंग राइटर्स कॉन्फ्रेंस के लिए पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए मुंतखब किया। बच्चों के अदब में इन्हें 7 इंटरनेशनल अवार्ड से नवाजा गया और इसके अलावा बेशुमार एजाज़ात अपने नाम कर चुकी हैं। जी, हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा साइमा कामरान साहिबा। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हर वो इंसान जिसमें तख्लीकी सलाहियत होती है, समझा जाता है कि खुदा की तरफ से इनायत है। आप भी एक बासलाहियत शख्सियत की मालिक हैं। आपको अदब से मोहब्बत कब हुई? असल में हर इंसान को जब दबाया जाता है, जिस चीज़ को भी दबाया जाए वो उतनी ताकत से उभर के सामने आती है। तो मेरा बचपन में ये था कि हम 6 बहन भाई थे और 5वें नंबर पे मैं थी। समझें कि मैं एक तरह की निगलेक्टेड चाइल्ड थी कि अम्मी को माशाल्लाह वो इतने काम होते थे, तो मेरी सबसे छोटी बहन को, जो मुझसे छोटी थी, उसको बहुत प्यार किया जाता था और जब बड़ी बहन को, जो सबसे बड़ी थी, उनका हुक्म माना जाता था। तो हुक्म की तामील जो थी वो उनकी होती थी और जो थी वो छोटी बहन के लाड प्यार होते थे। अब मैं दरमियान में थी, मुझे ये था कि भाई मेरी तरफ तो कोई देखता ही नहीं, क्या करें। तो एक दिन मुझे एक ऐसी ख्याल आया, तो मैंने अपने अब्बू को ख़त लिखा। ख़त क्या था कि मेरे अब्बू ऑफिस से रोज़ आते थे घर, ये नहीं कि दूसरे शहर में थे। तो मैंने एक ख़त लिखा, प्यारे अब्बू कैसे हैं आप, अच्छा आप थके हुए हैं, अच्छा पानी ला के देती हूँ मैं आपको, बिल्कुल इस तरह जैसे गालिब लिखते। अब मुझे नहीं पता, मैं थी कोई 7 साल की होंगी मैं उस वक्त। तो मैंने अब्बू को जाके वो ख़त जो है वो दे दिया। अब्बू कहते क्या है ये, बिल है क्या है? मैंने कहा अब्बू पढ़ लेना। मैं अब्बू से बहुत डरती थी, लेकिन अब्बू का प्यार भी बहुत चाहती थी मैं। तो मैंने वो लिखा, तो फिर अब्बू ने मुझे बुलाया मैं अपने पास। कहते हैं कि ये किस तुमने ख़ुद लिखा है? मैंने कहा जी अब्बू। अच्छा तुम फिर तो मुझे रोज़ लिख के दो। और फिर अब्बू ने सबको सुनाया और रिश्तेदारों को भी बताया और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि यार कुछ लिखना, कोई तख्लीक करना। उस वक्त मेरे जहन में तो ये था कि तख्लीक अगर मैं लिख के दूंगी तो मैं नज़रों में आऊँगी। फिर जब भी फिर मैं रोज़ाना ख़त लिखती थी, फिर सारे बहन भाई डरने लगे मुझसे कि मैं सारे दिन की रिपोर्ट अब्बू को दे दूँगी, तो वो भी एक टैका बन गया। मतलब एक समझें कि छोटा सा मेरी एक सल्तनत जो मैंने ख़ुद बनाई अपना लिख के और डरा के धमका के, जो कुछ भी है, कि उनको ये लगा कि मैं जो हूँ वो लिख के जो है अपने कलम की ताकत से जो है वो हुक्मरानी कर सकती हूँ। तो समझे कि मैंने अपने अब्बू के इश्क में जो था वो शायरी शुरू की और फिर शायरी भी शुरू की। अब्बू को वो भी बहुत अच्छी लगी, फिर वो भी संभाल के रखते थे और कहते थे मैं कहीं छपवाऊँगा। खैर वो पता नहीं कहाँ गई शायरी, लेकिन समझें कि वो जो अब्बू का हाँ, मैंने सफ़रनामा भी लिखा उसी उम्र में, 7-8 साल की उम्र में मैं कराची गई थी। तो अब्बू ने कहा कि जो भी सफ़र के दौरान हो वो लिख के दो। अब मैंने कभी सफ़रनामा तो पढ़ा नहीं, 7-8 साल की बच्ची क्या सफ़रनामा पढ़ती। खैर मैंने वो भी लिख लिया, वो एक सफ़रनामा भी पहली दफ़ा एक बच्ची ने लिखा। बस समझिए कि वो चीज़ फिर आगे तख्लीक जो थी वो चलती रही और वो यही उसका पस मंज़र है। लोग किसी के दिल टूटने पे शायरी करते हैं, मैंने अब्बू का दिल जीतने के लिए शायरी की थी। आप एक बेहतरीन शायरा हैं। शायरों के हवाले से समझा जाता है कि वो बहुत बोरिंग होते हैं, तो आपके हवाले से क्या कहा जाए? मेरे हवाले से मैं जब स्टेज पे आती हूँ तो अल्लाह का शुक्र है कि सबके चेहरों पे मुस्कुराहट होती है और सबको पता होता है कि अब मुशायरे में मज़ा आएगा, अब उठेगा मुशायरा। और जो मेरे पीछे जो शायर बैठे होते हैं उनके चेहरे के रंग उड़ जाते हैं कि अब हमारा क्या होगा, क्योंकि जिस तरह मैं ऑडियंस से आई कांटेक्ट करती हूँ, उनसे बात करके शायरी करती हूँ, कभी उनका एक आध जुमला भी बोल दिया, तो उससे जो होता है ना वो बच्चों के अंदर, ख़ास तौर पे यूनिवर्सिटी, मेडिकल कॉलेजेस जो बिल्कुल हमारी शायरी से नाबलद होते हैं, तो वो जो होते हैं वो फिर आपके साथ आई कांटेक्ट में आते हैं। उनको लगता है कि ये भी इंसान है, हमारी तरह कोई अजीब मखलूक नहीं है, हमारी तरह सोचते हैं, बोलते हैं, हमारी फीलिंग्स को समझते हैं, तो वो अच्छा लगता है ना। फिर मैं जितनी तालियों में आती हूँ उससे ज़्यादा तालियों में मैं स्टेज छोड़ रही होती हूँ। तो वो ज़्यादा समझे कि यही एक एज़ाज़ होता है एक शायर के लिए कि जितनी मोहब्बत से उसे बुलाया जाए उतनी ही इज़्ज़त से उसे वापस रुखसत किया जाए, तो वही हमारा अवार्ड होता है। लिखना लिखाना शौक़ की हद तक तो ठीक है, लेकिन आजकल चूँकि सोशल मीडिया का दौर है, तो क्या आज के दौर में ये ज़रिया मौश बन सकता है?
یہ تو کسی بھی دور میں ذریعہ معاش نہیں بنا. بہت ہی ریئر پرسنالٹیز ہوتی ہیں جو ذریعہ معاش اس کو بنا پائیں, اور وہ بھی بڑی, اس میں بھی یہ ہوا کہ وہ کبھی لیکچرز پروفیسر تھیں یا تھے, اور انہوں نے الگ سے مشاعرے اٹینڈ کیے اور اس میں کمایا, گھر بھی بن گیا, سب کچھ ہو گیا. یہ چیزیں جو ہیں یہ کمانے کے لیے پاکستان میں ایٹ لیسٹ نہیں ہیں. ایون بچوں کا ادب جو میں لکھتی ہوں, ایون اس میں تو آپ سمجھیں نا کہ وہ ایسے لیتے ہیں کہ بس اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. حالانکہ ہمارے ہاں جو معاشرے کا بگاڑ ہے وہ اسی لیے کہ ہم نے بچوں کا سلیبس جو ہے وہ نگلیکٹ کیا, بچوں کا لکھنا نگلیکٹ کیا. اور وہ نگلیکٹ کیوں ہوا؟ کیونکہ ہمارے شاعر کو یا ہمارے جو ہے وہ رائٹر کو پیسے نہیں ملتے. آپ یقین کیجئے کہ اتنی مشکلوں سے, اور رائلٹی تو ہے ہی نہیں نا, بڑے سے بڑے ادارے میں رائلٹی آپ کو نہیں ملیں گی. آپ کو اسی میں نے تو ایک بہت بڑے ادارے کے لیے 500 روپے میں بھی غزل لکھی, نظم لکھی, لیکن صرف اس لیے کہ پہنچ جائے, بچوں تک پہنچ جائے. شاعروں کے حوالے سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ خوابوں خیالوں کی دنیا میں رہتے ہیں اور چیزوں کو فینٹیسائز کرتے ہیں, حقیقت سے دور ہوتے ہیں, تو اس میں کتنا درست؟ اس میں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں کہ مجھے کسی نے ایک دفعہ کہا کہ شاعر تو دوزخی ہوتے ہیں, شاعر تو دوزخ میں جائیں گے. میں نے کہا تم نے سورۃ الشعراء پڑھی ہے؟ تو کہتے ہیں ہاں پڑھی ہے. میں نے کہا کہ اس کا ترجمہ پڑھا ہے؟ کہتے ہیں نہیں. میں نے کہا اس کا ترجمہ پڑھو. کون سے شاعر اس میں جہنم میں جائیں گے؟ جو کہ بے پرکی اڑاتے ہیں, جو جھوٹ بولتے ہیں, جو فریب کرتے ہیں, جو حقیقت بیان نہیں کرتے ہیں. تو میرے کسی شعر کو ایسے بتا دو کہ یہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے. میرا ہر شعر اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے کہ میں نے کبھی فینٹیسائز نہیں کیا. لڑکیوں کو بھی جب عورت کا ذکر کیا تب بھی حقیقت بیان کی, مرد کا ذکر کیا تب بھی حقیقت بیان کی, معاشرے کا ذکر کیا تب بھی حقیقت بیان کی. مجھے فینٹیسیز میں رہنا اور لوگوں کو لے کے جانا بہت برا لگتا ہے. میں چاہتی ہوں کہ لوگ حقیقت کو جان, جیسے علامہ اقبال کی شاعری آپ سمجھ, ٹھیک ہے, وہ ایک فینٹیسی ہے لیکن وہ ایک طاقتور فینٹیسی ہے. آپ کو سست نہیں بناتی, کاہل نہیں بناتی, آپ کو ابھارتی ہے. بطور شاعرہ, شاعروں کے معاشرے میں خود کو منوانا کتنا مشکل تھا؟ بے حد مشکل تھا کیونکہ میں کہیں ملازمت نہیں کرتی. مجھے جو تھا, میں سید فیملی سے تعلق ہے میرا, اور وہاں کی خواتین یا لڑکیاں جب بھی ہوتی ہیں تو ان کو بڑا اس سے سمجھا جاتا ہے کہ جناب ان کے تو رشتے بھی باہر نہیں ہوتے. تو اس میں یہ سب اسٹینڈ لینا, تو مجھے یہ پتہ تھا کہ مجھے بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, کیونکہ ہمارے ہاں ماحول اس طرح کا ہے کہ اگر آپ کسی سے 1 منٹ کے لیے بھی بات کر لیں تو ہمارے ہاں شاعر حضرات سے معذرت کہ وہ آپ کے نام سے پہلے اپنا دل پیش کرتے ہیں. تو میں ادبی نشستوں میں نہیں جاتی بالکل بھی. میں شاعروں سے میرے بہت کم تعلقات ہیں. امجد اسلام امجد ہو گئے یا انور مسعود صاحب ہو گئے, بس اس طرح میں مطلب بہت بڑے اساتذہ کے ساتھ میں بیٹھتی ہوں. حق کا نام لے کر جب آپ چلیں گے تو آپ کو مشکلات بھی ضرور آئیں گی, لیکن آپ نے سر نہیں جھکانا. تو میرے لیے یہی تھا, اور میرا ایک شعر بھی اس سے ہے کہ اگر دلچسپ نہ ہو تو کہانی چھوڑ دیتی ہوں, اگر دلچسپ نہ ہو تو کہانی چھوڑ دیتی ہوں, اگر ہو پیاس میں لذت تو پانی چھوڑ دیتی ہوں. بہت خوب. اور جہاں میری دیانت داریوں پہ حرف آتا ہو, جہاں میری دیانت داریوں پہ حرف آتا ہو, میں ایسا تخت ایسی حکمرانی چھوڑ دیتی ہوں. بہت خوب, کیا بات. بہت شکریہ. کیا وجہ ہے کہ پہلے اینٹ اکھیڑتے تھے تو شاعر نکل آتا تھا, لیکن اب نہ بھی اکھیڑے تو شاعر نکل آتا ہے؟ کیا یہ فیس بک کی عنایت ہے؟ جی, فیس بک کی بھی عنایت ہے, اور ظاہر ہے کہ ہر کوئی چاہتا ہے, دیکھیں دولت تو ہر ایک کے پاس ہو ہی جاتی ہے, ٹھیک ہے, شہرت حاصل کرنا مشکل ہے, ٹھیک ہے, کہ اب آپ دیکھیں ایم اے اردو سب نے کیا ہوگا, آخر آپ نے مجھے ہی کیوں بلایا؟ کیونکہ میں شاعرہ ہوں. مجھے چینلز کیوں لیتے ہیں؟ کیونکہ میں شاعرہ ہوں. مجھے کیوں پہچانتے ہیں بچے, میرا آٹوگراف کیوں لیتے ہیں؟ کیونکہ میں شاعرہ ہوں. اب یہ چیز جو میں اسٹیج پہ اگر بیٹھی ہوں تو کیونکہ میں شاعرہ ہوں. باہر سامنے ہزاروں آڈینس بیٹھے ہیں, وہ عام لوگوں میں شمار ہوں گے. اب لوگ جو شارٹ کٹ استعمال کرتے ہیں کہ ہم بھی اس طرف بیٹھیں آ کے. ایک دفعہ میں آپ کو راحت اندوری کی بات سناتی ہوں کہ راحت اندوری صاحب انڈیا کے شاعر بہت تھے, اب تو مرحوم ہیں. تو وہ انہوں نے کہا, ایک وہ شاعر اپنی شاعری سنا رہے تھے, تو ایک سامنے بیٹھا ہوا جو انسان تھا وہ ان کو ہوٹ کر رہا تھا
एक दो दफ़ा उन्होंने सुन लिया, तो दूसरी दफ़ा उन्होंने कहा कि मेरी बात सुनिए, आप को मैं एक बात बताऊं कि आप मुझे वहाँ आते हुए तो 10 कदम लगेंगे, लेकिन आपको मेरी तरफ आते हुए 25 साल लगेंगे जहाँ मैं बैठा हूँ। तो अब ये शॉर्टकट हमने लोगों के जहन में आना है कि भाई शॉर्टकट कैसे क्या है, तो उन्होंने रंदे लगा दिए। रंदे क्या, मैं आपको बताऊं कि गालिब का शेर तोड़ मोड़ के फराज का कर दिया, फराज का शेर गालिब का हो गया, पता नहीं कौन कौन से शेरों में तखल्लुस डाल के उन्होंने कर दिया। और जब वाह वाह भी होती है, आपने मकाम बनाना है, हजूम में शामिल नहीं होना। मेरा एक शेर इससे मुतल्लिक़ है कि वक्फ़े गर्दो गुबार मत करना, हमको सब में शुमार मत करना। बहुत खूब। कि हम सब में शामिल नहीं होंगे, सारे शायर हो सकते हैं, अच्छा शायर एक होगा, ठीक है, सारे शायर हो सकते हैं, अल्लामा इकबाल एक होंगे। शायरी के हवाले से बताइए कि आपको नज़्म पसंद है या गज़ल? मुझे नज़्म भी लिखी है मैंने, लेकिन गज़ल मैंने ज़्यादा लिखी है। वैसे तो मैंने नज़्म जब लिखने पे आती हूँ तो बाज़ लोग कहते हैं कि तुम नज़्म ज़्यादा अच्छी लिखती हो, लेकिन मुझे अपने तौर पे गज़ल ज़्यादा पसंद है। गज़ल इसलिए कि उसका हर शेर मुख्तलिफ होता है। नज़्म तो ऊपर से लेकर नीचे तक एक ही आपका मौजू होता है ना, लेकिन गज़ल में आप कहीं से कोई मौजू हो जाए, कहीं से कोई मौजू, सिर्फ रदीफ़ और काफ़िया आपका होता है, तो वो एक गज़ल एक पूरी दुनिया होती है। समझें कि नज़्म एक कमरा है और गज़ल पूरा घर है। ये बड़ी ज़बरदस्त मिसाल दी आपने। जी, आप माशाल्लाह इतनी खुश शक्ल हैं, तो आप शायरी की तरफ ही क्यों आई, एंकर क्यों नहीं बनी? एंकरिंग जो है वो भी कई मसाइल का सामना है ख़ातून को ख़ास तौर पे, और आप तो ख़ुद एंकर हैं, तो माशाल्लाह यहाँ का माहौल तो मुझे बहुत अच्छा लगा। हर जगह ये माहौल नहीं होता, और मुझ जैसी पर्सनैलिटी, मुझ जैसी शख्सियत का ये होता है कि मैं किसी की दादागिरी बर्दाश्त नहीं कर सकती। यहाँ हर चीज़ में खुशामद, हर चीज़ में डेटिंग, हर चीज़ में कोई ना कोई मतलब आपका ज़रूर शामिल हो, तब आपको वो चीज़ मिलती है। मैंने अपनी खुददारियों पे सौदा नहीं किया कभी भी। तो इस वजह से मुझे जब एक मुशायरे में यूरोप के चैनल है एक, और वो बहुत मशहूर जज्बा न्यूज़ चैनल है, तो वो उसमें उन्होंने मुझे यूरोप में देखा। उन्होंने कहा कि आप हमारे लिए अदबी प्रोग्राम कीजिए। जर्मनी से उनका फ़ोन आया मुझे, और तो मैंने कहा कैसे, मैं मुझे तो इस तरह का नहीं है, इंटरव्यू तो मैं दे सकती हूँ। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप बस आपको कुछ भी नहीं करना। उन्होंने बड़ा गाइड वाइड किया मुझे, और माशाल्लाह आज मुझे 1 साल होने वाला है माशाल्लाह कि वो पूरे यूरोप में, लंदन में भी मैं एंकरिंग कर रही हूँ। क्या वजह है कि आजकल बेहतरीन जो है इतने बड़े बड़े मुशायरे मुनक्किद हो रहे हैं, लेकिन आप उनमें नज़र नहीं आती? मैं इसलिए नज़र नहीं आती क्योंकि मैं ग्रुप का हिस्सा नहीं हूँ। ग्रुपिंग ये होती है कि आप एक बड़े शायर को बुलाएं, तो वो 4 अदद अपने साथ या 7 अदद अपने शायरों के नाम लिखवाते हैं कि ये। अब मुशायरे में कितने शायर आते हैं, 2 अगर आप सीनियर शायरों को बुला लें तो वो 7 अपने साथ लेके आ जाएंगे, तो 14-15 तो हो जाएंगे शायर, तो स्टेज तो भर गया। अब मेरे लिए जो मसला होता है, मैं ग्रुप में नहीं हूँ, तो ये भी एक होता है कि अब उनको दाद भी चाहिए होती है, शायरों को आपस में दाद चाहिए होती है, सामीन की नहीं, बल्कि सामीन अक्सर खामोश बैठे होते हैं, वो आपस में ही दाद दे रहे होते हैं शायर हजरात। तो मैं एक शेर मेरा इस पे है कि गज़ल कमज़ोर थी लेकिन तुम्हारे हमनवा सब थे, गज़ल कमज़ोर थी लेकिन तुम्हारे हमनवा सब थे, मुझे पूरा यकीन था अब गज़ब की दाद आएगी। क्या बात है, ज़बरदस्त। तो मैंने ये नहीं लोगों पे लिखा है कि जो अपने हमनवा लेके चल रहे होते हैं। किसी शायर ने मुझे फिर कहा कि ये फेसबुक पे मैंने जब ये शेर दिया, तो किसी शायर ने कहा ये आपका किसकी तरफ इशारा है? उस्ताद शायर थे। मैंने कहा जी सर, हमनवाओं की तरफ। वो शेर जो याद ही ना हो, वो नज़्म जो याद ही ना हो, जो जिससे आप कुछ सीखें ही ना। जैसे मेरा है कि अधूरेपन की रफ्ता रफ्ता ये तकमील करती है, मोहब्बत ज़िंदगी को हुस्न में तब्दील करती है। कभी सोचा भी है तूने कि वो मगरूर सी लड़की, कभी सोचा भी है तूने कि वो मगरूर सी लड़की ना जाने क्यों तेरे हर हुक्म की तामील करती है। बहुत खूब। तो यही चीज़ है ना कि हमारे यहाँ ये चीज़ होती है, हम मगरूर भी होते हैं, लेकिन कोई ऐसा शख्स होता है जिसके लिए हम अपना सर झुका देते हैं। औरत मार्च के हवाले से आपने एक नज़म लिखी थी, वो भी सुनाइए। मेरा था एक शेर मेरा इस हवाले से था, क्योंकि वो जो बैनर्स लेके खड़ी होती हैं ख़वातीन, आपने मतलब कुछ लोग कहते हैं कि ये अगर
ایسے بینرز لے کے وہ نہ کھڑی ہوں تو ان کی طرف کوئی نہ دیکھے، لیکن پھر بھی مجھے تھوڑا سا رہتا ہے کہ شوق جدت پہ نئی نسل سے کہنا ہے مجھے، شوق جدت پہ نئی نسل سے کہنا ہے مجھے، آبروؤں کا جنازہ نہ نکالا جائے۔ بہت خوب۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ ہر چیز کہی جائے، لیکن یہ یاد رکھا جائے کہ ہم خاتون ہیں، خاتون، عورت، نساء جو بھی ہے، ایک دائرے تہذیب کے دائرے میں رہ کے اگر آپ یہ سب کچھ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب میرا ایک شعر اس پہ ہے کہ تیری تنقید پہ تکرار کا حق رکھتی ہوں، یہ میں اب عورت کے حوالے سے کہہ رہی ہوں، تیری تنقید پہ تکرار کا حق رکھتی ہوں، صنف نازک سہی انکار کا حق رکھتی ہوں، فخر بیٹے ہی ہوا کرتے نہیں ہیں گھر کا، فخر بیٹے ہی ہوا کرتے نہیں ہیں گھر کا، میں بھی تو عظمت دستار کا حق رکھتی ہوں۔ بہت خوب، بہت خوب۔ یعنی آپ کے خیال میں خواتین کو اتنا ایکسپوز نہیں ہونا چاہیے جس طرح سے آج کل ہو رہا ہے؟ میں کہتی ہوں ایکسپوزنگ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اوور ایکسپوزنگ مسئلہ ہے۔ دیکھیں نا، ایکسپوز ہونا تو یہ بھی ہمارا جو ہے ہمارا انٹرویو ایکسپوزر ہے، اوور ایکسپوزنگ تب ہوتا کہ جب آپ غلط مطلب طریقے سے مجھ سے سوال کر رہی ہوتی، یا میں غلط طریقے سے آپ کو جواب دے رہی ہوتی، یا ہم اپنی اقدار اور اپنے تہذیب کے بارے میں کوئی غلط سلط بات کر رہے ہوتے، یا ہم اس کو ماڈرنزم کا نام دے رہے ہوتے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے اسلام نے جتنی عورت کو آزادی دی ہے، کوئی مذہب نہیں دیتا، لیکن ہم نے اس آزادی کو قید بنا لیا ہے۔ دیکھیں، اگر میں اپنے آپ کو اپنے گھر میں محفوظ سمجھتی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے گھر کی دیواریں مضبوط ہیں، تب میں اندر محفوظ ہوں۔ اگر میں سڑک پہ کھڑی ہوں رات کو اکیلی تو میں محفوظ تو نہیں ہوں گی۔ آپ اس کا الزام معاشرے پہ نہیں ڈال سکتے، بالکل، ٹھیک ہے نا؟ آپ خود کھڑی ہوئی ہیں، آپ نے خود کسی کو دعوت دی ہے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ خود اپنی حدود بالکل، حدود میں رہنا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، ورنہ آپ کی مادر پدر آزادی تو کہیں بھی نہیں ہے۔ بالکل، نہ آپ اپنی بہن کو دے سکیں گی، چھوٹی بہن کو دے سکیں گی، نہ اپنی بیٹی کو دے سکیں گی، نہ اپنی مطلب میں تو کہتی ہوں کہ آپ اس جگہ بھی نہیں جائیں گی کہ جہاں اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہوں گی۔ اگر آپ کو ایک تہذیب ملی ہے ورثے میں تو میرا نہیں خیال کہ، اور میں نے ابھی کچھ دنوں پہلے لکھا کہ ہاں میں بزدل لڑکی ہوں، ایک اس طرح کا لکھا، تو اس پہ کئی سوال بھی اٹھے۔ اگر آپ کہیں تو میں وہ نظم سنا دوں آپ کو۔ جی جی بالکل۔ جی، ہاں میں بزدل لڑکی ہوں، گھر سے کالج جاتی ہوں، ڈیٹنگ کرنا مشکل ہے۔ ہاں میں بزدل لڑکی ہوں، ہاں میں بزدل لڑکی ہوں، گھر سے کالج جاتی ہوں، ڈیٹنگ کرنا مشکل ہے۔ ہاں میں بزدل لڑکی ہوں، سر پہ آنچل رکھنا میری فطرت ہے، پانچوں وقت نمازی ہوں، شاید میں ملانی ہوں، شاید میں ملانی ہوں، تنہائی میں بھی مالک سے ڈرتی ہوں، حد ہے میرے بزدل پن کی، کوئی نمبر مانگے بھی تو چپ رہتی ہوں، کوئی نمبر مانگے بھی تو چپ رہتی ہوں، رات گئے میں چھپ کر کال نہیں کرتی ہوں، کتنی بورنگ لڑکی ہوں میں، کتنی بورنگ لڑکی ہوں میں، نہ ہی میرے پاس نیا موبائل ہے، نہ ہی سم کے نمبر ساتھ، کتنی پینڈو لڑکی ہوں، کتنی پینڈو لڑکی ہوں، اکثر تانے سنتی ہوں، سکھیاں مجھ پر ہنستی ہیں، کوہنی مار کے کہتی ہیں خیر تو ہے نا، کوہنی مار کے کہتی ہیں خیر تو ہے نا، میں اس بات پہ ان کے چہرے تکتی ہوں، اور بس دل میں اس دم اتنا کہتی ہوں، شاید خیر اسی میں ہوگی۔ کیا بات ہے، بہت خوب۔ بہت شکریہ۔ آپ نے بیرون ملک بھی مشاعرے اٹینڈ کیے ہیں، کتنے مشاعرے اٹینڈ کر چکی ہیں آپ؟ میں کوئی 10 سال سے باہر جا رہی ہوں، تو ماشاءاللہ کوئی 30-40۔ کیسا تجربہ رہا؟ تجربہ بہت اچھا رہا، اور ایون میں آپ کو جو بتاؤں کہ میرا سب سے اچھا تجربہ کہاں رہا، جاپان میں۔ اب آپ کہیں گے کہ جاپان میں اردو کون سیکھے گا؟ کون سیکھے گا؟ جاپان میں باقاعدہ جناب ایک اوساکا یونیورسٹی میں ہمارے یہاں کے سویامانے، ڈاکٹر سویامانے اب تو پی ایچ ڈی کر چکے ہیں، یہاں کے جاپان سے آئے تھے، اور انہوں نے پنجاب یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کیا، اور وہاں جا کے انہوں نے اردو ڈپارٹمنٹ کھولا، اور اردو ڈپارٹمنٹ اوساکا یونیورسٹی میں، اور انہوں نے وہاں پھر وہاں ایک زبان ضروری ہوتی ہے ہر بچے کو سیکھنا یونیورسٹی میں، جاپنیز کے علاوہ؟ جاپنیز کے علاوہ، مطلب جاپنیز تو ہوتے ہی ہیں، مطلب ان کو اگر کوئی ڈگری لینی ہے تو ان کو ایک لینگویج ضرور سیکھنی ہے، چاہے وہ انڈین ہے، چاہے وہ سنسکرت ہے، چاہے فارسی ہے، چاہے وہ جرمن ہے، کوئی بھی ہے،
تو انہوں نے پھر وہ اردو کا وہ نکالا، اپنا ڈپارٹمنٹ بنایا، اور وہاں پھر خاصے عرصے سے وہاں چل رہا ہے. تو انہوں نے مجھے بلایا تھا، اور میں وہاں جب گئی تو آپ یقین کریں کہ وہاں جاپانی بچے مجھے دیکھ کے اور اتنے پیار سے اردو بول رہے تھے، اور حیدر علی آتش کے مجھے شعر سنا رہے تھے. کیا اور میں حیران تھی کہ ہمارا اسٹوڈنٹ نہیں سنا سکتا. مطلب آپ میڈیکل کے کسی بچے سے کہیں جی حیدر علی آتش کا شعر، وہ تو اول تو کہیں گے حیدر صاحب کون ہیں. بالکل. ہماری نوجوان نسل جی، جو ہے وہ ادب سے بہت دور ہو بہت چکی دور ہے، ہو اور یہ سن کر اچھا لگتا ہے کہ جاپان جیسے ملک میں جی، لوگ اردو بالکل، پڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں. بالکل، اور شعر یاد کرتے ہیں بھی. جو شاعرات خالی کاغذ پر اصلاح لیتی ہیں شاعروں کی، ان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ان کے حوالے سے میں یہی کہوں گی کہ جو شاعرات خالی صفحات پر اصلاح لیتی ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، اور لکھنے والوں کو بھی ہدایت دے. کیونکہ بھی یونیورسٹی دور میں آپ کو میں ایک چھوٹا سا واقعہ بتاتی ہوں کہ میرا ایک مقابلہ تھا شاعری کا. تو میرے پروفیسر مطلب دوسرے دن شاعری کا مقابلہ تھا، تو وہ تھا کسی نگاہ میں خود، کسی کی آنکھ میں خود کو تلاش کرنا ہے، اس پہ طرح مصرع تھا. تو میں نے ساری غزل لکھ لی. میں نے سر کے پاس گئی، میں نے کہا سر یہ میری غزل ہے. کہتے ہیں کہ اس میں یہ والا شعر ہے ذرا کمزور ہے. میں نے کہا سر آپ لکھ دینا، کل تو ہے. کہتے ہیں اگر میں نے آج تمہارا قلم پکڑ لیا تو پھر تم کبھی شاعرہ نہیں بن سکتی، اور تم شاعرہ بنو گی، تم ایک دن بہت بڑی شاعرہ بنو گی، اور تم یہ کل ٹھیک کر کے بھی لاؤ گی. اور میں ٹھیک کر کے بھی لائی، اور میں نے انعام بھی جیتا. بشر ماشاء رحمان آئی تھیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ہمارے اصلاح کرنے والے اپنی یہ حرکتیں چھوڑ دیں تو شاید یہ معاملہ سدھر جائے. لیکن ہم لوگ چھوڑ نہیں سکتے نا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ شارٹ کٹس کے، دوستیوں کے بہت عادی ہو چکے ہیں. سائمہ صاحبہ، پروگرام کے اختتام میں اپنا پسندیدہ کلام سنائیے. بہت شکریہ. میرا پسندیدہ کلام تو خیر بہت سارے ہیں، لیکن جو میں لوگوں کا پسند کا کلام ہے وہ سنانا زیادہ پسند کروں گی کہ رشتہ دل کبھی آزار بھی ہو سکتا ہے، رشتہ دل کبھی آزار بھی ہو سکتا ہے، سرد لہجہ کبھی تلوار بھی ہو سکتا ہے. بہت خوب. سرد لہجہ کبھی تلوار بھی ہو سکتا ہے، پختگی اور بھی درکار ہے جذبوں کے لیے، پختگی اور بھی درکار ہے جذبوں کے لیے، کانچ کا پل ہو تو مسمار بھی ہو سکتا ہے. بہت خوب. کانچ کا پل ہو تو مسمار بھی ہو سکتا ہے. اس قدر سرد نگاہی سے نہ دیکھو ہم کو، اس قدر سرد نگاہی سے نہ دیکھو ہم کو، اتنی نفرت سے کبھی پیار بھی ہو سکتا ہے، اتنی نفرت سے کبھی پیار بھی ہو سکتا ہے. اور جاتے جاتے میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی مطلب جو میرے سننے آتے ہیں تو میں ان کو کہتی ہوں کہ نصیحت کے طور پہ یہ شعر لیجیے گا کہ واپسی کا کوئی رستہ بھی بچا کر رکھنا، واپسی کا کوئی رستہ بھی بچا کر رکھنا، آخری وقت میں انکار بھی ہو سکتا ہے. بہت خوب. بہت شکریہ. پروگرام میں تشریف آوری کا بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے بلایا. آپ کا چینل دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہوئی. اللہ کرے کہ سارے چینلز کا ایسا ہی ماحول ہو، اور ہم سب جو ہے خواتین کے لیے اتنا محفوظ ماحول ہو تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. بالکل. جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھیں سیدہ سائمہ کامران صاحبہ. آپ نے ان کی گفتگو سنی اور ان کا خوبصورت کلام بھی سنا. اگلے پروگرام مہمان خصوصی تک کے لیے اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.